अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी वालेकुम आवाज अस्सलाम। आ रही है? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोग सब खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। फटाफट लिंक शेयर करो खजीना, ग्रुप में ज्वाइन होने के लिए यार रिमाइंडर डालो बेटा। जी बाजी। अच्छा, तो लास्ट सेशन में जो हमने पढ़ा है, किसी को कोई डाउट है? हम्म, या कोई नया ज्वाइन हुआ है आज? अच्छा, मेरी स्क्रीन दिख रही है क्या सबको? जी बाजी। जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखिए, आप लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि बाजी जो है ये सब क्या पढ़ा रहे हैं, साइंस ऑफ हदीस, है ना, उसूले हदीस कहते हैं। देखिए, ये आपको जानना इतना कोई जरूरी नहीं है, लेकिन जब हम हदीस पढ़ेंगे ना तो ये लफ्ज आएंगे वहां पर, इसलिए हम ये सबको थोड़ा थोड़ा पढ़ रहे हैं। तो इसको आपको पूरा याद करना जरूरी नहीं है, सिर्फ आपको समझ लेना है कि बाजी क्या बता रहे हैं और कौन कौन से वर्ड्स बता रहे हैं। जैसे मैंने बताई हदीस कौली, हदीस फेली, हदीस तकरीरी, सबको याद है ये? सबको पता है ना? याद हो गया ना? समझ में आ गया ना सबको? कौली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल, फेली आपका अमल, तकरीरी मतलब आपके सामने किसी ने कोई काम किया और आपने उसको टोका नहीं, रोका नहीं, मतलब, है ना, तो इसका मतलब क्या है, वो हदीस तकरीरी होता है ना, मतलब आपकी हाँ थी। तो ये तीन टाइप की हदीस पहले हम सबसे पहले ये पढ़े। उसके बाद हमने क्या पढ़ा था? उसके बाद हमने पढ़ा था कि निस्बत कहाँ तक पहुंचती है, एट्रीब्यूटेड होता है, निस्बत कहाँ तक पहुंचती है, मतलब जो हम सनद पढ़ते हैं, सनद में क्या होता है, मतन होता है, एक सनद होता है। हदीस के दो पार्ट होते हैं, एक सनद होता है, एक मतन होता है। तो मतन मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल होता है ना, जो आपने फरमाया, मेन चीज वो क्या कहलाती है, मतन। लेकिन जो सनद होती है ना बेटा, सनद जो है क्या होता है, फला ने फला को बताया, फला ने फला को बताया, फला ने फला को बताया, फिर मुहद्दिसिन ने क्या किया, उसको अपनी किताब में लिख लिया। तो जो सनद की जो कड़ी होती है वो कहाँ तक पहुंचती है, इस बेसिस पर भी हमने क्या किया था, हदीस को पढ़ा था। एक हदीस वो होती है जिसकी कड़ी जो है, लास्ट निस्बत जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचती है, उसको कौन सी हदीस कहते हैं? फॉर यू एग्जाम है आपका, बोलिए। जिसकी निस्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचती है, लास्ट जो रावी होते हैं, हदीस जो नबवी, हदीस नबवी। हदीस हाँ, नबी। एक तरीका होता है हदीस नबी और एक होता है हदीस कुदसी, वो तो ठीक है। हमने पढ़ा कि एक दूसरा जो है, निस्बत कहाँ तक पहुंचती है, निस्बत के एतबार पर, निस्बत कहाँ तक पहुंचती है उसके एतबार पर, अल्फाज के एतबार पर, मतलब कि जैसे लास्ट किसने कहा इसको, है ना, कहाँ तक वो सनद जो है कहाँ तक पहुंच रही है, इस बेसिस पर जो मैं आपको कितने टाइप की हदीस बताई थी। आई चेन ऑफ थिंक हदीस, हाँ, मशहूर मशहूर हदीस। नो नो, निस्बत जहां तक पहुंचती है, एट्रीब्यूटेड टू। मरफू। हाँ, ये था, एक एक मरफू था, एक मौकूफ था, और तीसरा जो है मकतू था। तो ये किस बेसिस पर था? एट्रीब्यूटेड, कहाँ तक ये, इसका लिंक कहाँ तक पहुंचता है, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचता है, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या फिर रावी हाँ मतलब जो जी, है सहाबी सनद है, सनद सहाबी का सहाबी सहाबी और सनद ताबी। सनद। हाँ, सहाबे से तो तो पहला तबे जो होता ताबीन है था। ना, हाँ हाँ। सही बता रहे हैं आप लोग। देखो, पहला वाला जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जो बात पहुंचती है, उसको कौन सी हदीस कहते हैं?
उसको मरफू, हदीस मरफू कहते हैं। हाँ मरफू कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद, है ना। हदीस मरफू कहते हैं जिसकी निस्बत जो है, सनद जो है कहाँ तक पहुंचती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। लेकिन एक हदीस वो होती है जिसमें सहाबी ये कहकर, सहाबी बोल रही हूँ, हाँ, सहाबी ये कहकर बयान करते हैं, जैसे अनस रजी अल्लाह अन्हु का एक एग्जांपल दी थी मैंने आपको। देखो आप लोग वो खोले क्या, आप लोग को मैंने आज जो शेयर की हूँ पिछली क्लास का जो वो है ना पीडीएफ, वो शेयर की हूँ मैंने। उर्दू में भी की हूँ और इंग्लिश में भी की हूँ। रोमन में अब मैं करवा दूंगी, लेकिन उर्दू और इंग्लिश आई थिंक ये दोनों से काफी होता है ना। उर्दू वाले बहुत सारे लोग होंगे समझते होंगे, तो वो उर्दू वाला देख लेना, जो इंग्लिश वाला देखते हैं वो इंग्लिश वाला देख लेना। और मैं जो है दोनों को लेकर आपको चलती हूँ, दोनों को लेकर पढ़ाती हूँ। आज जो है लेकिन मैंने जो है उर्दू वाला ली हूँ, क्योंकि ये जो है उर्दू में बहुत अच्छे से लिखा हुआ था, ठीक है। तो आप देखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ बातें होती हैं जो सहाबी क्या बोलते हैं, सहाबी तक पहुंचती है। वो जो चेन होती है ना, जो सनद होती है, वो सहाबी तक पहुंचती है। और सहाबी कहते हैं कि मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते हुए सुना है, या मैंने ये करते हुए देखा है, या कोई ये कर रहा था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको नहीं रोका, है ना। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने फला साहबी ये कर रहे थे। तो इस टाइप की जो हदीस होती है, जो कहाँ तक खत्म हुई, सहाबी फरमा रहे हैं ना, अनस सहाबी रजी तक। अल्लाह अन्हु फरमा रहे हैं। या फिर वो हदीस जो हमने सुना है ना, जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि इन्नमल अमालु बिन्निय्यात वाला जो पढ़ते हैं ना, उसके बाद जो एक हदीस मैंने और बार बार तुमको बताती हूँ, खैर मैं भी बताऊंगी एक बार और जब रिवीजन लूंगी तब, क्योंकि एग्जाम के पहले एक बार हम रिवाइज करा देंगे किस टाइप का एग्जाम होगा, ठीक है। क्वेश्चंस में मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे तकरीरी दिखा दूंगी। तकरीरी नहीं, ये जो होता नहीं, है ये एक जो होता है जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचता है, रिवायत वो फर्ज होता रिवायत। है हदीसे मरफू। जो सहाबी तक पहुंचता है, जैसे अनस रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये करते हुए देखा, मैंने ये करते हुए देखा। कौन देख रहा सहाबी ने देखा। सहाबी है ना। अनस सहाबी रजी अल्लाह अन्हु कौन है, सहाबी है, ठीक है। सहाबी। तो ये अब आपको आगे चल के ना, ये बार बार ये जो सहाबी का नाम है, ताबेइन का नाम है, तबे ताबेइन का नाम आपको बार बार मिलेगा, है ना। इसलिए हमको क्या पढ़ना जरूरी है, तबका होता है, तबका। जैसे सहाबियों का तबका है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ बयान कर रहे हैं तो सारे सहाबी बैठे होते थे, तो वो सहाबियों का तबका। दूसरा होता है ताबेइन का तबका, जिन्होंने क्या किया, मतलब सहाबा कराम से जो है क्या है, तालीमात सीखी, उन तक हदीस पहुंची, किसके जरिए से, ताबेइन तक पहुंची, सहाबा के जरिए से, रजी अल्लाह अन्हुम के जरिए से। तो इनको तबका कहते हैं। अलग अलग तबके होते हैं ना, तो वो हम आज पढ़ेंगे। लेकिन मैं आपको पिछला जो रिवाइज करा रही थी वो ये था कि जब हदीस क्या है, कहाँ तक पहुंचती है, सहाबा तक सनद पहुंचती है, तो उसको कहते हैं मौकूफ। क्या कहते हैं, मौकूफ हदीस। मरफू, मौकूफ, और तीसरी होती है मकतूब, मकतूब, है ना, ताबीन तक। मकतूब, है ना। तो वो क्या होता है, ताबेइन का होता है। मतलब हदीस जो है ना, तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसमें वो होता है, हाँ, हदीस तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही होता है, लेकिन उसने जो लिया है ताबेइन ने, वो क्या कहता है कि मैंने फला सहाबी के, मतलब फला सहाबी के पास गया था और मैंने अब्दुल्ला इब्ने उमर को ये करते हुए देखा। तो उसमें सहाबी का तो नाम है, लेकिन बता कौन रहा है, बयान करने वाला कौन है, सनद किसके जरिए से आई हमारे तक, ताबीन के जरिए से। ताब- ताबीन बता रहे हैं कि मैं फला सहाबी के पास गया तो मैंने उनको, अब्दुल्ला बिन उमर को ये करते हुए देखा, रज़ी अल्लाह अन्हु को। तो बयान करने वाले यहाँ जो बता रहे हैं वो कौन है, ताबीन है। ताबीन, उससे ताबीन से किसने लिया होगा, सनद को लिया सहाबी होगा, से। तबा सह, ताबीन ने, तबा ताबीन ने लिया। तबा ताबीन से किसने लिया, फिर मुहद्दिसीन ने लिया, फिर वो उन्होंने किताब में लिख दिया। जो किताब लिखते हैं वो कौन होते हैं, मुहद्दिसीन। जमा करते हैं वो अकवाल को, कौल को, सबसे किससे जमा करते हैं, वो तबे ताबीन से। तबे ताबीन किससे लिए रहते हैं, वो ताबीन से लिए रहते हैं। ताबीन किससे लिए रहते हैं, वो सहाबी सहाबा से। से लिए होते हैं। साहबा और करम। सहाबी किनको, सहाबा खुद ही रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हैं ना करते हुए, जी। या फिर सुनते हैं उनसे, ठीक है। ये तबका कहलाता है, जो हम आज इसको समझते हैं कि ये तबका होता क्या है ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
तबके से क्या मुराद है? अगर ये क्वेश्चन, मैं तो इतने बड़े क्वेश्चन आपको नहीं दूंगी, ये जो है आलिमात के जब एग्जाम होते हैं ना आलिमा के, तभी इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, तो हम ये नहीं कर रहे, हम सिर्फ पढ़ने के लिए इसको लिए हैं, ठीक है। तो तबके से क्या मुराद है? मुहद्दिसीन के कितने और कौन कौन से तबकात हैं, ऐसा क्वेश्चन आया था, मान लो, है ना, आलिमा के कोर्स में। लेकिन हमको समझना है तबका क्या होता है ना। तबका मतलब ऐसी जमात को कहते हैं, दिख रहा है ना सबको स्क्रीन? तबका ऐसी जमात को कहते हैं जिनका ताल्लुक एक ही दौर से हो, एक ही दौर से हो। अब सहाबी है तो उनका दौर क्या होगा? एक दौर होता है ना, जैसे हम लोग की उम्र के जो लोग होंगे उनका एक दौर होगा, हमारे जो बच्चे होंगे उनका जनरेशन अलग होता है। तो दौर मतलब जनरेशन समझ जाओ, ठीक है। तो तबका ऐसी जमात को कहते हैं जिनका ताल्लुक एक ही दौर से हो, चाहे, है ना, उम्र, है ना, उम्र और जमाने के, है ना, लिहाज से हो। उम्र और जमाना मतलब जैसे हम बोलेंगे हमारी उम्र की जो औरतें होंगी हमारी जमात होगी, जमाना हमारा हमारा जमाना होगा, है ना। या इस मतलब लिहाज से कि इनके इनके जो है ना उस्तादा मतलब इनके जो टीचर है वो क्या है ना, एक जैसे हो, एक हो। जैसे कि मान लो कोई एक सहाबी है अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु, इनको आप देखेंगे ना तो ये इन्होंने जो है ना 90 के ऊपर जिंदगी हयात पाई थी, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। 90 से भी ऊपर इनकी उम्र थी। लेकिन बाकी सहाबा को आप देखेंगे कोई 40 में, है ना, हो गए, कोई 50 में, है ना, कोई 45 में वफात हो गए। तो इन्होंने तो उम्र ज्यादा पाई। बाजी कौन? नहीं सुन पाई मैं। अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु, जो जी आपकी खिदमत में थे ना, अनस रजी अल्लाह जी अन्हु, जी जी वो मैम। उनकी उम्र सबसे ज्यादा, बहुत ज्यादा आती है, 90 के भी ज्यादा ऊपर है। आपको वो वाली रिवायत मिलेगी, आपको हदीस, जो क्या बोलते हैं मुहर्रम के टाइम पे हम लोग बयान नहीं करते हैं क्या, कि जब मतलब हुसैन रजी अल्लाह अन्हु की जो है ना मतलब सरे मुबारक को जो है उन लोग लेकर गए थे ना, मतलब जियाद इब्ने जियाद ने लेकर गया था, तब भी वो है अनस रजी अल्लाह अन्हु तब तक जिंदा थे। और वो जो वाकया आता है वो 64 हिजरी का है। तो 64 हिजरी तक वो जिंदा थे मतलब, है ना। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, है ना, उनकी जो वफात का टाइम है वो 11 हिजरी है ना। तो आप समझिए आपके बाद, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद वो कितने हिजरी तक जिंदा रहे? 64 तो वो वाकया आता है, उसके बाद भी जिंदा होंगे 1-2 साल, है ना। तो अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु की उम्र तो ज्यादा थी, बाकी साहबा की उम्र जो है कम थी। तो आप ये नहीं बोल सकते कि इनके जमाने के नहीं है, साहबा के जमाने के नहीं है, ऐसा नहीं बोल सकते। इसलिए यहाँ जो डेफिनेशन आई है ना, चाहे वो उम्र के लिहाज से हो, चाहे क्या है उनके उस्ताद के लिहाज से हो। अब आप अनस बिन मालिक ले लो या फिर कोई इब्ने उमर या इब्ने अब्बास कोई ले लोगे, आप अगर लेते हो इनको, तो ये भी जिंदा थे। लेकिन ये तो है, ये बहुत छोटे छोटे थे, मतलब छोटे थे मतलब इन द सेंस कि वो कम उम्र, थोड़ा कम उम्र के थे, 60-65 उम्र के थे। और कोई सहाबी लेते हैं तो कोई तो ऐसे थे कि इतने कम उम्र में ही इंतकाल कर गए, लेकिन वो भी सहाबी थे। और उनके उस्ताद कौन थे सबके? इन सारे लोगों के उस्ताद कौन थे? सब सहाबा के उस्ताद कौन थे? नबी टीचर। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके टीचर थे। तो इसका जो तबका जो कहलाता है ना, तबका ऐसी जमात को कहते हैं जिनका ताल्लुक एक ही दौर से हो। एक ही दौर का मतलब ये नहीं होगा चाहे वो उम्र उम्र का हो या जमाने के लिहाज से हो, या इस लिहाज से हो कि उसके उनके उस्ताद एक ही हो। समझ में आ रही बात? ये सब चीजें उसमें आएगी। उनके अगर उस्ताद एक ही है तो भी वो एक ही तबके के होंगे। उनकी उम्र अगर अलग अलग भी है तो भी, लेकिन अगर उनके उस्ताद एक ही है तो भी वो क्या होगा? एक ही तबका कहलाएगा। तो सारे सहाबी क्या होंगे? सहाबी वाला एक ही तबका होगा। बात समझ में आ गई सबको? समझ में आ गई? जी तबका तबका जी जी एक ही होगा, है ना। जैसे हाँ अब देखो, सहाबा का तबका तो हम एक जान गए, एक तबका जो हो गया सहाबा का हो गया, ठीक है। उसके बाद अ, जैसे ताबीन, जब सबका देखते हैं ना, सारे तबके को देखा जाता है ना, तो वो तो बहुत सारे होते हैं, 12 तबके बताए गए हैं।
لیکن ہم جو ہے کچھ خاص طبقے 4 طبقے کے بارے میں ہم جانیں گے. ہم کو جتنا حدیث پڑھنا ہے اس میں 4 طبقے کو اگر ہم سمجھ جاتے ہیں تو کیا ہوگا، ہم کو سمجھ میں آ جائے گا حدیث کے بارے میں. اس سے زیادہ طبقے کو سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو پہلے ہوتا ہے طبقہ اولا. طبقہ اولا دکھ رہا ہے نا سب کو؟ پڑھ پا رہے ہیں آپ لوگ؟ جی. طبقہ اولا لکھا ہے، اولا ہے نا. اولا مطلب بڑا، سب سے مطلب اوپر ہے نا. طبقہ اولا ہوتا ہے پہلا، جس میں کیا ہوتے ہیں؟ صحابہ کرام ہوتے ہیں رضی اللہ عنہم. ٹھیک ہے، تو یہ تو ان کو تو آپ سب لوگ جانتے ہیں. صحابہ کرام کا نام بتانے کی ضرورت نہیں ہے. انس رضی اللہ عنہ ہے نا، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہے نا، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ، اور عمر فاروق رضی اللہ عنہ، ان سب کا نام آپ جانتے ہیں نا. علی رضی اللہ عنہ، ان سب سے حدیث مروی ہے. ٹھیک ہے، یہ جو طبقہ ہوگا وہ طبقہ اولا ہے، جس میں صحابہ کرام کا نام ہوگا. سند جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سند کی ٹاپ جو ہوتی ہے وہ کہاں پہنچتی ہے؟ صحابہ تک پہنچتی ہے، جس کو ہم حدیث کیا کہتے ہیں؟ موقوف. حدیث موقوف ہوتا ہے جو اگر یہاں تک پہنچتا ہے سند. تو اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا ہے تو وہ مرفوع ہے نا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہو، فعل ہو، چاہے تقریر ہو، وہ سب کیا کہلائے گا؟ حدیث مرفوع، جو کہاں تک پہنچتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتی ہے. ٹھیک ہے، اب دوسرا ہوتا ہے طبقہ ثانیہ. دوسرا ہوتا ہے طبقہ ثانیہ، یعنی کیا ہے؟ کیا ہوں گے؟ ہے نا، تابعین ہوں تابعی. گے، ہے نا، تابعی ہوں گے اس میں. تو آپ مثلاً آپ دیکھیں تابعین کون کون سے ہوتے ہیں. آپ لوگ کوئی تو بھی پوچھ رہا تھا نا کہ تابعین کون کون ہوتے ہیں، تو آپ اس کو کیا کرو، نوٹ کر لو آپ لوگ اس کو، ہے نا. ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالیٰ تو کیا ہوگا، آپ کو ہمیشہ کے لیے آپ کے پاس رہے گا کہ تابعین کے نام کیا کیا ہے. تو کوئی پڑھ رہا ہے اس کو؟ تابعین کے نام کیا کیا ہے؟ جی جی میں پڑھوں. پڑھو بیٹا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سعید بن مسیب، حسن بصری، محمد بن سیرین، زہری، قتادہ، عمش، ابن جریح وغیرہ رحمت اللہ اجمعین. دیکھو پہلی بات سمجھ گئے آپ لوگ کہ صحابہ کرام کا طبقہ ہوتا ہے. دوسرا جو ہوتا ہے کہ کس کا طبقہ ہوا، وہ اس کو کیا کہتے ہیں؟ صحابہ کرام کا طبقہ، طبقہ اولا. دوسرا ہوتا ہے تابعین کا، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ طبقہ طبقہ ثانیہ. ثانیہ. آپ لوگ یاد کروانا ہے، اب انہوں نے پڑھ دیا لیکن مجھے یاد کرانا ہے آپ کو، کیونکہ یہ بار بار آئے گا. تو آپ لوگ یاد کریں گے بسم اللہ بول کر کہ ایک سعید بن مسیب، کیا نام ہے یہ؟ سعید بن مسیب. سعید بن مسیب. بہت ساری حدیث اگر آپ پڑھیں گے نا تو ان سے کیا ہوتی ہے؟ مروی ہوتی ہے. سعید بن مسیب کیا ہے؟ تابعی ہے. سعید بن مسیب، حسن بصری، سب لوگوں نے سنا ہوگا حسن بصری جی. کا، ہے ہاں نا. ہاں. اس کے بعد ہوتا ہے محمد بن سیرین. شیرین جو ہے ان کے بیٹے محمد بن شیرین، ہے نا، محمد بن شیرین. یہ سب کیا کہلائیں گے؟ رحمت اللہ علیہ. ان میں ہم صحابی نہیں ہیں، اس لیے ہم رضی اللہ عنہ نہیں لگا سکتے. ٹھیک ہے، یہ سب کیا ہوں گے؟ یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے، تابعین سے رحمت اللہ علیہ پہ کہیں گے، ہے نا، اللہ کی رحمت نازل ہو ان پر، ہے نا. ٹھیک ہے، تو پہلا ہے سعید بن مسیب، دوسرے ہیں حسن بصری، تیسرے ہیں محمد بن سیرین، چوتھے ہیں امام زہری، اور پانچویں ہیں امام قتادہ، اور چھٹویں ہیں ابن زریر رحمت اللہ علیہ. ابن زہیر رحمت اللہ علیہ اجمعین. ان سب کے نام میں جوڑ دی میں نے اجمعین. تو آپ لوگوں کو 5-6 نام ہے، یہ یاد رکھنا ہے کہ یہ سب کیا ہے؟ تابعی ہیں. تو 2-3 تو آپ کو یاد ہی ہے. کون کون سے یاد ہے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ حسن بصری سب کو یاد ہے، امام زہری سب کو یاد ہے، قتادہ یاد ہے امام. دیکھو ایک قتادہ رضی اللہ عنہ اپنے صحابی بھی ہے، ہاں،
ایک قتادہ رضی اللہ عنہ ایک صحابی بھی ہے، لیکن یہ جو ہے امام قتادہ کہلاتے ہیں۔ یاد رکھنا حدیث میں بہت زیادہ حدیثیں نا ان کے نام سے آتی ہے، تو وہ امام قتادہ ہوتے ہیں۔ اب جب تفسیر بھی پڑھتے ہیں نا، تفسیر میں بھی آتا ہے کہ تفسیر لکھنے والوں میں سے نا یہ امام قتادہ ہے، انہوں نے بھی بہت تفسیر بیان کی ہے، تو ان کے نام سے بھی آتا ہے۔ تو ہم کیا سمجھتے ہیں وہاں پر قتادہ رضی اللہ عنہ سے؟ نہیں، وہ جو مفسرین کا جو طبقہ ہے نا، جو مفسرین ہے جو قرآن کی مطلب تفسیر بتاتے ہیں آیتوں کی، تو ان میں امام قتادہ ہوتے ہیں، وہ امام زہری ہوتے ہیں، وہ انہوں نے سب نے کیا کیا ہے؟ تفسیر لکھا ہے۔ امام زہری کا نام آتا ہے تفسیر کے وہ میں، اور امام قتادہ کا بھی آتا ہے، اور حسن بصری کا بھی آتا ہے، اور سعید بن مسیب کا بھی آتا ہے۔ اگر آپ دیکھیں گے جہاں پر بھی اختلاف ہوتا ہے نا آیت میں، 3 طلاق والی جیسے اختلاف ہے نا، کہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ یہ کہا تھا، پھر بعد میں دوسرا طبقہ یہ ہے کہ نہیں، عمر رضی اللہ عنہ نے بعد میں کیا کر دیا تھا کہ ایک ساتھ بہت لوگ کیا ہے طلاق دینے لگ گئے تھے، ایک بار میں مطلب ایک مجلس میں بہت لوگ کثرت سے کیا ہے 3 طلاق ایک ساتھ دینے لگ گئے تھے۔ تو پھر کیا ہے وہ غصہ ہوئے اور انہوں نے کیا کہہ دیا کہ اب کوئی 3 طلاق ایک ساتھ بولے گا تو میں اس کو 1 طلاق بولوں، مطلب 3 طلاق گن لوں گا۔ انہوں نے چینج کیا تھا عمر رضی اللہ عنہ نے۔ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو ایک مجلس میں مطلب 3 طلاق بھی ہوتی تھی تو اس کو 1 ہی گنتے تھے، اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں بھی، اور عمر رضی اللہ عنہ کے سٹارٹنگ میں بھی یہی چلتا تھا۔ اگر کوئی بہت کثرت سے طلاق دے بھی دیتا تھا ایک ہی مجلس میں، ایک بار میں، مطلب ترنت میں، ہے نا، جیسے طلاق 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 ایک بار میں بول دیتے ہیں نا، تو اس کو وہ 3 ہوتا تھا نا تو اس کو 1 ہی، کیا 100 بھی بول دیے تو بھی 1 ہی مانتے تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، ابو بکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں۔ حدیث ہے اس سے ریلیٹڈ، میں نے بیان بھی کیا ہے، آپ لوگ سن لینا اس کو، طلاق والی جو آڈیو ہے نا اپنی وہ اس میں۔ تو اگر لیکن بعد میں کیا ہوا، وہ چینج ہو گیا، تو عمر رضی اللہ عنہ نے چینج کیا ان کو۔ انہوں نے دیکھا کہ کثرت سے لوگ کیا کر رہے ہیں، ہے نا، بار بار مطلب 3 10 15 20 طلاق دے رہے ہیں، بار بار دے رہے ہیں کر کے، اور سب اس کو دھڑا بنا لیے ہیں کہ ارے ہاں ایک ہی ہوتا ہے، ایک ہی ہوتا ہے، اس لیے چلو بار بار دے دیتے ہیں۔ تو انہوں نے بول دیا کہ اب اگر کوئی 3 طلاق ایک ساتھ دے گا تو میں اس کو 3 طلاق مان لوں گا، اور مطلب انہوں نے قانون بنا دیا۔ تب سے قانون شریعت چل رہا ہے، وہ تب سے قانون وہ بھی چل رہا ہے، تو اسی کو مانتے ہیں بہت سارے۔ تو اس معاملے میں کیا ہوتا ہے، مفسرین الگ الگ اقوال کہتے ہیں۔ تو کچھ لوگ ہوتے ہیں جیسے کہ امام زہری ہے، امام قتادہ ہے نا، اور امام مطلب اپنے جو ہے صحابہ میں اگر لیے تو علی رضی اللہ عنہ ہے، عائشہ رضی اللہ عنہ، یہ سب حدیث بیان کرنے والے ہیں نا، ان سے حدیث مروی ہے۔ تو یہ لوگ کا الگ الگ کال آتا ہے، ہر چیز کے بارے میں انہوں نے الگ الگ کال کیا ہے، جس کو ہم انشاءاللہ تعالی حدیث کی کتاب جب پڑھیں گے نا بخاری کی، تو ہر مسئلے میں ہم کیا کریں گے، ان سب کے کال کو پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی، تب ہم کو سمجھ میں آئے گا کہ عائشہ رضی اللہ عنہ کا کال کیا تھا اس بارے میں، وہ کیا فرماتی ہیں، قتادہ امام قتادہ کیا بولتے ہیں، امام زہری کیا بولتے ہیں، علی رضی اللہ عنہ کس طرف تھے، کیا بولتے تھے، تو یہ سب ہم کو انشاءاللہ پتہ چلے گا۔ تو ہم اس لیے پڑھ رہے ہیں کیونکہ ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ لوگ جو ہے تابعی ہیں، انہوں نے ان کے جو ٹیچر ہیں وہ کون ہے، صحابہ کرام ہیں۔ اگر انہوں نے عمر رضی اللہ عنہ یا پھر کسی صحابی سے، علی رضی اللہ عنہ سے سیکھا ہے، انس رضی اللہ عنہ سے سیکھا ہے، تو یہ لوگ ان کے حساب سے ہی بیان کریں گے نا کوئی بھی بات کو۔ علی رضی اللہ عنہ کی شاگرد ہے تو علی رضی اللہ عنہ کے طرف سے بتائیں گے کہ انہوں نے یہ کہا تھا ہم سے۔ سمجھ میں آ رہی سب کو بات؟ جی ہارڈ تو نہیں ہو جی رہا ہے نا؟ سب کو سمجھ میں آ رہا ہے نا؟ ہاں۔ جی تو ایک ہو گیا طبقہ اولا۔ میں اس لیے ریوائز کرتی ہوں کلاس میں تاکہ آپ لوگ کو الگ سے محنت نہ کرنی پڑے، آپ لوگ کو اسی کلاس میں ہی یاد ہو جائے سب، ٹھیک ہے؟ طبقہ اولا، طبقہ ثانیہ۔ طبقہ ثانیہ میں جو ہے ہم کیا گن رہے ہیں، تابعین کا نام لیے۔ تابعین میں نے آپ کو یہاں جو نام بتایا ہے اس میں آپ کو قتادہ، امام قتادہ یاد ہے، امام زہری یاد ہے، حسن بصری یاد ہے، اور سعید بن مسیب یاد ہے سب کو۔ محمد نام سب کو یاد ہے لیکن بن شیرین ہے وہ، اور ایک ابن زرع ہے نا، ایک ابن زرع، لاسٹ والے جو ہے ابن زرع ہے نا۔ تو یہ سب کیا ہے، تابعین ہے۔ تو ان کے طبقے کو کیا کہا جاتا ہے، طبقہ ثانیہ۔ تیسرا طبقہ ہوتا ہے تبع تابعین کا، تبع تابعین کا طبقہ ہوتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، طبقہ ثلاثہ۔ تیسرا
ہے نا. سلاسہ مطلب تیسرا، طبقہ تیسرا مطلب سلاسہ مطلب تبع تابعین کا. تو تبع تابعین میں کون آتے ہیں؟ امام طبقے مالک، امام ہے شافعی، نا اس میں. امام شافعی، امام مالک، امام ہاں بخاری، پڑھو پڑھو. سفیان امام بن بخاری، امام بخاری، امام مالک مالک رحمۃ بن اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام امام سوری سورہ، رحمۃ اللہ علیہ، سفیان بن عیینہ رحمۃ اللہ علیہ، اسماعیل بن الیہ رحمۃ اللہ علیہ، یزید بن ہارون رحمۃ اللہ علیہ، ابو داؤد طیاسی رحمۃ اللہ علیہ، عبد الرزاق صفانی، سنانی وغیرہ رحمۃ اللہ علیہ. ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے طبقے والے ہیں. تبع تابعین کے جو ہے طبقہ کیا ہے؟ تبع تابعین کی جماعت ہے. اس میں ہم جن کو جانتے ہیں وہ کون ہے؟ امام مالک ہے، امام مالک، امام امام مالک، شافعی، امام امام شافعی، امام ہے نا. شافعی، امام امام شافعی امام اور سوری، سفیان یاد کر لو. ایک سفیان بن ہے نا اوینا بولتے ہیں، اوینا. اوینا یاد نہیں بھی کیے تو سفیان یاد کر لو، ہے نا. تو یہ آپ تین یاد کر لو کم سے کم. تو کیا ہو جائے گا؟ امام شافعی اور امام مالک. یہ تو ہم لوگ بار بار پڑھیں گے نا، امام شافعی اور امام مالک کے بارے میں بار بار پڑھیں گے. انہوں نے مفسرین بھی ہے، انہوں نے مفسرین کا مطلب تفسیر کے بارے میں بھی انہوں نے کیا کی ہے؟ کتاب لکھی ہے نا. امام سوری ہے نا، امام سوری جو ہے ان کا نام بھی بار بار آتا ہے. تو آپ تین چار نام یاد رکھ لیں گے. کون سی؟ امام مالک. اب میں اگر کبھی بولتی ہوں امام مالک تو آپ کے دماغ میں ترنت آئے گا انشاءاللہ تعالی کہ یہ تبع تابعین ہے. جی ٹھیک ہے. امام مالک، امام شافعی، امام شوری اور سفیان، ہے نا. ٹھیک ہے. یہ اوینا جو ہے نا، اسماعیل بھی اوینا، ان سے بھی بہت ساری وہ ہے حدیث مروی ہے. تو یہ اپنے کو بعد میں ہم کو یاد آتے جائے گا، لیکن ابھی کے لیے ہم یاد رکھیں گے کہ تبع تابعین میں مالک، امام شافعی، امام شوری اور سفیان بن اوینا. ٹھیک ہے، یاد رکھیں گے. اس کے بعد ارے غلط چھپ کے نا. ہاں دیکھو تیسرا ہو گیا. اب چوتھا دیکھو. طبقہ کیا ہے نا؟ رباعہ. رباعہ مطلب چار کو کہا جاتا ہے نا. طبقہ رباعہ مطلب ان کے بعد کے جو محدثین ہوئے ان سے ہے نا. جیسے کہ بعد کے جو محدثین ہیں، محدثین مطلب جنہوں نے کیا کیا؟ اس کو حدیثوں کو اکٹھا لکھا ہے. حدیث کیا کو لکھا. نا، حدیث کو اکٹھا کر کے لکھا ہے نا اپنی کتاب ہاں میں. تو جی امام احمد بن حنبل، امام بخاری، امام مسلم، امام ترمذی اور وغیرہ جو بھی ہے رحمت اللہ علیہ اجمعین، یہ کہ اب کیا کہلائیں گے؟ طبقہ رابعہ. رابعہ مطلب فور کو بولیں گے، ہے نا. تو یہ کیا ہوئے؟ تبع تابعین کے بعد کے محدثین ہیں جن کی کتابیں ہم پڑھتے ہیں. آج ہم کو کتاب ملتی ان کی، جیسے امام ہے نا احمد بن حنبل کی کتاب ملے گی آپ کو، امام بخاری کی ملے گی، امام مسلم کی بھی ہے، امام ترمذی ہے نا. یہ سب جو ہے اس میں آتے ہیں. تو آگے ہم دیکھتے ہیں کہ حافظ امام حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ نے ان محدثین کو 12 طبقے میں تقسیم کیا ہے. یہ جو محدثین ہیں ان کو حجر عسقلانی نے بھی 12 طبقے میں. اب آپ دیکھیے کہ سب سے پہلے کون آیا ہوگا؟ ہم کو کیا معلوم؟ محدثین میں بھی تو الگ الگ ٹائم پہ الگ الگ کتابیں لکھی جا رہی ہے نا. نیکسٹ جو ٹاپک ہے نا اپنا، وہی ٹاپک ہے کہ حدیث کو جمع کیسے کیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، پھر صحابہ کرام کے زمانے میں، اس کے بعد کے زمانے میں کیسے جمع ہوا. بس ہم 4 ادوار جو ہے وہ پڑھیں گے. 4 ادوار میں کیسے کیسے جو حدیث جمع کی، اس کے بعد پھر اپن ایگزام لے لیں گے. میں 1 ویک کا آپ کو ٹائم دے دوں گی انشاءاللہ تعالی. آپ لوگ اس کو ایک دم، میں نے تو ویسے یاد کرانے کی پوری کوشش کی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ لوگوں کے ہے نا حافظے میں اور میرے حافظے میں ہے نا اضافہ فرمائے کہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا. اور ہم چھوٹے چھوٹے کوشچن آئیں گے ٹک مارک کرنے والے، آپ لوگ کر پائیں گے انشاءاللہ تعالی. اگر 2 بار بھی آپ سن لیں گے آڈیو، اور زیادہ آڈیو بھی نہیں بنا ہے، 4-5 ہی بنا ہے، تو اس میں آپ سن لیں گے تو آپ کو یاد ہو جائے گا، ہے نا. ٹھیک ہے. تو حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ نے محدثین کو 12 طبقات میں تقسیم کیا ہے نا. صحابہ کرام کا ایک طبقہ، صحابہ کرام کا ایک طبقہ. حجر عسقلانی بہت بڑے جو ہے کیا ہے نا محدثین ہے، سمجھ جائیے، ہے نا. حجر عسقلانی انہوں نے کیا کیا؟ 12 طبقے میں بانٹا ہے ان کو. صحابہ کرام کا تو ایک ہی طبقہ ہوگا، تابعین کا 4، دوسرا والا جو طبقہ ہے وہ 4، اور تبع تابعین کے 6، ہے نا. اور
तबे ताबीन के बाद के मुहद्दिसीन का एक तबका। तो टोटल कितना हुआ? एक तबका कहा है उन्होंने जो बताया है। तबे ताबीन के बाद का जितने भी आएंगे सबको एक साथ रखा है। तबे ताबीन के बाद मुहद्दिसीन मतलब एक ही तबका है। सॉरी, मेरे मुंह से अभी गलत निकल गया था ना, अल्लाह माफ फरमाए। तो अब आप देखो, 1 और 2 है ना, और ये 6 4 10, 10 और 2 12। तो हजर अस्कलानी ने क्या किए हैं, 12 तबकात बताए हैं, लेकिन हम सिर्फ 4 तबकात के बारे में जानेंगे। पहले वाले स्टार्टिंग सहाबा का, बाद में क्या पढ़ेंगे, ताबीन का, फिर तबे ताबीन। ताबीन का, फिर उसके बाद मुहद्दिसीन का। ठीक है इंशाल्लाह ताला। तो आपको ये समझ में आ गया, ये हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े मुहद्दिसीन हैं। इन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी हैं, फिक़्ह की भी किताबें इन्होंने लिखी हैं, हिस्ट्री ऑफ इस्लाम भी इन्होंने लिखी है, बहुत सारी किताबें इनसे हैं मरवी। जो हम बता रहे थे ना आपको पढ़ाएंगे, पहले हमने हदीस की वो किताब बोली थी, लेकिन बाद में फिर हमने चेंज कर दिया, क्योंकि उनमें उसमें जो फिक़्ह है, इंशाअल्लाह ताला जब हम हदीस पढ़ते रहेंगे ना तो हम फिक़्ह की तरफ बाद में जाएंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। ठीक है, सब हदीसों को पढ़ लो, जान लो। कुरान तो हम पढ़ ही रहे हैं, दोनों को सामने रखकर फुक़हा किराम ने क्या किया है, फिक़्ह की किताबें लिखी हैं, जो बाद में पढ़ना चाहिए हदीस को पढ़ने के बाद। कम से कम हम सारे हदीस की किताबें ना पढ़ सके तो कम से कम एक हदीस की किताब तो पढ़ लेना। हम कुरान को तो अल्हम्दुलिल्लाह तवज्जो देते हैं, लेकिन ये भी तो वही है, इलाही है ना, हदीस भी तो, वो भी जानना जरूरी है, क्योंकि तालीमाते रसूल भेजा ही गया है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तालीमात देने के लिए, क्योंकि एक्सप्लेनेशन ऑफ कुरान, एक्सप्लेनेशन ऑफ जितने भी अहकामात है, शरिया के सारे अहकामात जो है हम तक जो पहुंचे हैं, वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के जरिए ही तो पहुंचे हैं ना। अगर हम वो नहीं पढ़े तो हम तो अधूरे रह जाएंगे ना, रहेंगे कि नहीं? आप लोगों को क्या लगता है? मुझे तो ऐसा लगा था कि मैं बिल्कुल अधूरी हूँ जब मैं स्टार्ट की थी पढ़ना। पहले तो मुझे एहसास ही नहीं था कि हदीस भी पढ़ना चाहिए हमको, है ना। जब मैंने पढ़ा तब मुझे लगा हाय, हम तो कितनी सारी चीजों से नावाकिफ रह गए थे, मतलब हम बस सुनी सुनाई बातों को लेकर चल रहे थे हदीसों में, है ना। तो आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग क्या बोलते हैं इस बारे में? सही बात है भाभी। आपने सही सोचा। सही लग सही रहा है। है ना कि हमको कर जी लेना चाहिए। हम ज्यादा डिटेल में नहीं भी जाते हैं तो कम से कम जो बेसिक चीजें हैं वो तो मालूम होनी चाहिए कि नहीं मालूम होनी चाहिए, है ना। जी। अल्हम्दुलिल्लाह। अब देखो एक चीज और आती है, मुकस्सिरीन। एक होता है मुकस्सिरीन, जिनसे कसीर तादाद में हदीस मरवी है। मुकस्सिरीन किसको कहते हैं? जिनसे इनके नाम और इनसे ना बहुत सारी हदीसें क्या है, बहुत ज्यादा नंबर ऑफ हदीस जो है जिनसे मरवी है, उनको कहते हैं ऐसे सहाबा कराम होंगे, हैं ऐसे सहाबा कराम जिन्होंने कसीर तादाद में हदीस को, है ना, रिवायत की है, जिनसे बहुत सारी कसीर तादाद में हदीसें मरवी हैं, जिनसे कसीर तादाद में क्या है हदीसें मरवी है, इनको क्या कहते हैं? मुकस्सिरीन सहाबा कहा जाता है। अब वो हजरत कौन कौन से हैं, उनके नाम दिए हुए हैं। ये हमको मालूम होना चाहिए, जब हम हदीस के स्टूडेंट बने हैं तो हमको मालूम होना चाहिए कि सबसे ज्यादा हदीसें किससे मरवी है। सबको पता है, हजरत पहला नाम तो सबको हजरत पता है, किसको? हजरत है ना, हजरत अबू अबू हुरैरा हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु। अबू हुरैरा है ना। रज़ियल्लाहु अन्हु। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह मजीद फजीद। सबसे ज्यादा जो है नंबर ऑफ हदीस अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है, 5374। उसके बाद आप लोग जानते हैं उमर रजी अल्लाह अन्हु के बेटे हैं अब्दुल्ला बिन उमर। अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हु से फिर हदीस मरवी है 2630। उसके बाद हजरत है ना, ये क्या है, जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हु। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत प्यारे सहाबी थे, आपके हमेशा आपके पास पास रहते थे, है ना। इनकी आपने किफालत भी फरमाई थी। इनके अब्बा जो है बहुत बड़े, ये भी सहाबी थे, इनके अब्बा भी क्या थे, सहाबी थे, और वो क्या हो गए थे, ये कम उम्र के थे तभी क्या हो गए थे वो, है ना, जंग में क्या हो गए थे, शहीद हो गए थे। तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा था कि मेरे बच्चों की, मतलब मेरे जाबिर की क्या है, देखभाल करना, ध्यान रखना उसका। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनका बहुत, मतलब बाकायदगी से इनके, मतलब खैरो खबर लेते थे कि इनकी खैर है कि नहीं, खबर लेते रहते थे इनसे। तो ये कौन है? जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हु। इनकी सीरत बहुत प्यारी है। अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं ग्रुप में शेयर करूं आपको, जाबिर बिन अब्दुल्ला की, सुनेंगे आप लोग? जी जी जी।
इंशाल्लाह। है ना, आप सुनना, इनका बहुत अच्छी सीरत है इनकी। जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हु की सीरत जो है, हमने पल्स ऑफ पैराडाइज जब चल रहा था ना हमारा महाराष्ट्र सर्कल में, तब हम पल्स ऑफ पैराडाइज लेते थे पहले, तो उसमें आया है वो, बीएमसी में लिया था हमने सीरत। बहुत अच्छी सीरत है इनकी, सुनना आप। कितने प्यारे सहाबी थे, मतलब कितनी इतनी अच्छी मतलब उनकी सीरत है। और आप लोग जंगे अहज़ाब के वक्त पे भी सुनते हैं कि इन्होंने जब देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पत्थर बांधे थे, तो आपने जाके क्या है ना, ज़िबा किया अपने बकरी को और उसका खाना दावत किया था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि ढक्कन मत खोलना जब तक मैं ना आऊं। फिर सब लोग खाते गए, फिर खत्म नहीं हुआ था खाना। ये जाबिर बिन अब्दुल्ला है वही, इनसे बहुत सारी हदीसें मरवी हैं। तो ये भी कसीर तादाद में लिखे हैं, देखो हदीस मरवी के हैं। हजरत अनस बिन मालिक मैंने अभी बताई रजी अल्लाह अन्हु, अनस बिन मालिक के से भी क्या है 2282 हदीस मरवी है। हजरत इमाम है ना, क्या है, क्या लिखा हजरत हुआ है, उम्मुल मोमिनीन हजरत हाँ उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका आयशा रजी रज़ी अल्लाह है ना, अल्लाह अन्हा। आयशा रजी अल्लाह अन्हा से भी आप सबको पता है, औरतों में सबसे ज्यादा हदीस जो है आयशा रजी अल्लाह अन्हा से मरवी है। ये तो भी सबको पता है। अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु का भी सबको पता है। आयशा रजी अल्लाह अन्हा का भी सबको पता है कि वो औरतों में सबसे ज्यादा हदीस और मर्दों में सबसे ज्यादा हदीस जो है, और सबसे ज्यादा हदीस हर में, मतलब मर्द और औरत सब में हजरत अबू हुरैरा है, वैसे भी हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु है। और औरतों में जो अगर कहेंगे तो वो आयशा रजी अल्लाह अन्हा है ना। जी, उसके दो बाद हजार से हजरत भी के, ज्यादा। हाँ दो 2000 से ज्यादा, 2210 है ना, 2210। देखो बहुत सारे, इनका भी 2282 है ना, अनस रजी अल्लाह अन्हु से, क्योंकि वो भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रहते थे ना, इसलिए वो भी बहुत सारी बातें बताया करते थे, है ना, लिखने वालों को, अच्छा अपने शागिर्दों को। हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु, इनसे भी क्या है 2170 हदीस मरवी है। तो आप देखिए 2000 से ऊपर जिनकी भी हदीसें हैं, उनको क्या कहा गया है, मुकस्सिरीन, है ना। मुकस्सिरीन मतलब सहाबा है वो जिनसे ज्यादा हदीसें मरवी है। तो याद रहेगा सबको, मुकस्सिरीन किसको कहते हैं, वो सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम जिनसे ज्यादा हदीसें, है ना, कसरत से हदीसें क्या है मरवी है। समझ में आ गई बाजी बात। बाजी ये हजरत अब्दुल्ला बिन जाबिर जो ऊपर 2 नंबर पे है, हजरत अब्दुल्ला उनके बेटे हैं क्या? हाँ उमर रजी अल्लाह अन्हु के बेटे हैं, अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हु। अब्दुल्ला बिन उमर लिखा है ना, एक मिनट। जी बाजी। नहीं, ये हाँ सवाल कुछ और कर रहे लग अब्दुल्ला रहा है बिन बाजी। उमर है ना बेटा, अब्दुल्ला बिन उमर तो है बेटा, ठीक तो है। अब्दुल्ला बिन उमर मतलब उमर रजी अल्लाह अन्हु के बेटे, बहुत ज्यादा नहीं मतलब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत सारी हदीसें उनके नाम से, तो आप नहीं, ये पढ़ेंगे हजरत ना। हजरत जाबिर बोल रही मैं, हजरत जाबिर। जी यही हजरत जी, अब्दुल्ला बिन उमर के ही बेटे हैं क्या? नहीं नहीं बेटा, ये जाबिर बिन अब्दुल्ला है, ये दूसरे अब्दुल्ला है बेटा। दूसरे इनके अब्दुल्ला हैं अब्बा जी। दूसरे अब्दुल्ला थे जो मतलब शहीद हो गए थे। स्टार्टिंग में ही जंग हुई थी ना, कौन सी जंग में हुए थे मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, शायद बदर में हुए होंगे, शायद तक बोल रही हूँ, मुझे याद नहीं है। आप वो आदि वो सीरत पढ़ेंगे ना तो आपको मतलब समझ में आ जाएगा ये कौन थे करके। तो इसलिए मैं बोल रही हूँ कि आप उनकी सीरत पढ़ लेना, जब उनसे इतनी हदीसें मरवी है, तीसरे नंबर पे वो आ रहे हैं, तो आपको उनके बारे में मालूम होना चाहिए, है कि नहीं, मालूम होना चाहिए ना। और अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हु तो जब इमाम हुसैन जो जा रहे थे ना रजी अल्लाह अन्हु, जब जा रहे थे तब इन्होंने बहुत रोकने की कोशिश की थी ना इन साहबा ने, तो वो तब तक के थे, मतलब ये है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये जो है इसलिए इनसे बहुत सारी हदीसें जो है मरवी है। उमर रजी अल्लाह अन्हु के बेटे हैं ये, जाबिर बिन अब्दुल्ला जो है उनके पास पास रहते थे, क्योंकि उनके अब्बा ने उनकी किफालत मतलब ख्याल रखने का उनसे कह कर गए थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो किसी से कोई अहद करते हैं अपन तो उसको निभाना चाहिए, जैसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी से अहद करते थे तो उसको निभाते थे, उन्होंने कहा था, इसलिए ये हमेशा उनकी खैर खबर लेते थे। तो आप पढ़ेंगे सीरत इंशाल्लाह आपको पता चलेगा। अनस बिन मालिक, अनस रजी अल्लाह अन्हु को कौन नहीं जानता है ना, अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु को सब जानते हैं। सईद मतलब अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु, इनको भी आप लोग जानते हैं, बार बार सुनते हैं इनके बारे में। तो आप लोग सीरत का मुताला साथ साथ क्या करो, आज तो आपके पास यूट्यूब है बेटा, आप अगर एक बार भी दबाएंगे ना इनके बारे में कि सीरत ऑफ फला, तो आपको पूरी स्टोरी उनकी जिंदगी पता चल जाएगी, ठीक है। ओके मैम। ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। अब देखते हैं
میں آپ لوگ کو لاسٹ کلاس میں جو ہے نا آپ کو یہ بتائی تھی، میں فٹافٹ ختم کرتی ہوں یہ، کیونکہ پھر دعا ہوتی ہے نا، پھر لیٹ ہو جاتا ہے نا۔ میں لاسٹ کلاس میں آپ کو بتائی تھی سنت کس کو کہتے ہیں، کون بتائے گا؟ میں نے شارٹ میں بتایا تھا۔ ہو چکا ہے۔ کہ گزاری ہوئی زندگی کو سنت کہتے ہیں۔ نہیں، یہ نہیں کہا تھا میں نے۔ سنت اس حدیث کو کہتے ہیں جس سے کوئی شرعی حکم ثابت ہوتا ہے۔ سنت اس حدیث کو کہتے ہیں جس سے کوئی شرعی حکم ثابت ہوتا ہو۔ سنت اس حدیث کو کہتے ہیں جس سے فقہا اور محدثین کرام نے حکم شرعی ثابت کیا ہو، اس کو سنت کہتے ہیں۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ اب کوئی حدیث ہے نا، اس حدیث کو لے کر فقہا کرام، اس محدثین، ان لوگوں نے کیا کیا، اس حدیث کو لے کر کیا بنا دیا، شرعی حکم بنا دیا۔ حکم تو بعد میں ہی بنا نا، شرعی حکم کو لکھا گیا نا۔ اور مطلب جیسے آپ کا کانسٹیٹیوشن ہے، انڈیا کا کانسٹیٹیوشن ہے تو اس میں لکھا ہوا ہے نا اتنا ایکٹ پہ یہ ہے، اتنے ایکٹ پہ یہ ہے، تو ہمارے اسلام کا بھی شرعی حکم ہے نا۔ اسلام کا حکم ہے کہ نہیں، قانون ہے کہ نہیں، شریعت مسلم قانون ہے کہ نہیں، شریعت اسلامی ہے کہ نہیں ہے۔ تو انہوں نے حدیث کو لیا، کسی حدیث کو لے کر انہوں نے کیا ثابت کر دیا، شرعی حکم ثابت کیا ہو، اس کو سنت کہتے ہیں۔ تو اس سے کیا پتہ چل رہا ہے، ہر سنت کو لے کر انہوں نے شرعی حکم نہیں بنا دیا تھا، کوئی بھی حدیث کو اٹھا کے شرعی حکم نہیں بنا دیا گیا۔ اب آپ کو میں ایک حدیث بتاتی ہوں، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، مسجد نبوی کی بات ہے، ایک بدو آیا اور اس نے کیا کیا، مسجد میں ہی پیشاب کرنے لگ گیا۔ تو صحابہ کرام ایک دم اس کی طرف لپک رہے تھے مارنے کے لیے اس کو، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو روک دیا اور کہا کہ رک جاؤ، اس کو اطمینان سے کرنے دو، ہے نا، اس کی حاجت پوری ہونے دو۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بلایا، اپنے پاس بٹھایا اور کہا کہ مسجد بہت احترام والی جگہ ہوتی ہے، پاک جگہ ہوتی ہے، تو یہاں پہ تم یہ گندے کام نہیں کر سکتے، مطلب اپنے حاجت کو یہاں پر تم نہیں پوری کر سکتے۔ تو اس کے بعد صحابہ کرام سے کہا، فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس پہ پانی ڈال دو۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو نہیں روکتے، ان کو مارنے دوڑتے تو کیا ہوتا، وہ سب طرف گھومتا کرتے کرتے اور سب طرف کیا ہوتا، گندگی پھیل جاتی مسجد نبی میں۔ تو اس کا نا پاکیزگی کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم نے روک دیا۔ تو اب آپ بولیے کہ اب کیا اس کو شرعی حکم بنا دیا جائے کیا، کہ کوئی کر رہا ہو تو اس کو روکنا ہے؟ اس میں صرف یہ ثابت ہوتا ہے کہ مسجد جو ہے پاک جگہ ہے، اس پہ کیا ہے، ہم کو قضائے حاجت نہیں کیا جا سکتا، ہے نا۔ اس سے نکالا جا سکتا ہے، اگر نکالے ہوں گے فقہا نے، تو یہ ہے کہ مسجد کے احترام کے بارے میں اگر آئے گا تو وہاں پہ آپ کو یہ شرعی حکم ملے گا کہ مسجد میں قضائے حاجت نہیں کی جا سکتی۔ تو باجی یہ حدیث، ہاں، اس سے کیا ہے، مطلب اس سے شرعی حکم ثابت ہوا، میں نے جو بتائی آپ کو، اس سے کیا ہوا، ان لوگ کیا کریں گے، محدثین یا فقہا کیا کریں گے، اس حدیث کو لے کر یہ بتا دیں گے کہ یہ شرعی حکم ہے کہ کوئی مسجد میں قضائے حاجت نہ کرے، کوئی پیشاب نہ کرے، تو یہ شرعی حکم ہو جائے گا۔ اس حدیث کو لے کر انہوں نے کیا بنا دیا، سنت بنا دیا، جو ثابت ہے، مطلب صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جس سے کوئی شرعی حکم ثابت ہوتا ہے، اسے کیا کہا جاتا ہے، سنت کہا جاتا ہے۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ سمجھ میں آ گئی بات نا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر سنت حدیث سے ہی ثابت ہوتی ہے۔ ہر سنت، جتنی بھی سنتیں ہیں جو ہم مانتے ہیں، جس کو ہم فالو کرتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ حدیث سے ثابت ہوتی ہے۔ کوئی اپنے من سے نہیں بنا سکتا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کرتے تھے، تو کسی حدیث سے ثابت کر کے ہی ہم کو بتانا پڑے گا کہ یہ سنت ہے۔ سنت طریقہ ہم جو باتیں کرتے ہیں نا، وہ حدیث سے ثابت ہوتی ہے۔ تو ہر سنت حدیث سے ہی ثابت ہوتی ہے۔ اگر وہ سنت مرفوع حدیث سے ثابت ہو، اب مرفوع حدیث کیا ہے؟ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیثیں بتائی وہ ہے نا، ان تک جو پہنچتی ہے، مطلب قول ان کا ہوتا ہے نا، جس میں ڈائریکٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک جو پہنچتی ہے۔ تو اگر وہ سنت مرفوع حدیث سے ثابت کرتے ہیں اگر فقہا کرام، تو اس سنت کو سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں۔ لیکن ہم کو صحابہ کرام کی سنت کو بھی فالو کرنا ہے نا، ہم پہ واجب ہے نا یہ بھی، کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو عمر رضی اللہ عنہ نے
تراویح کی نماز نکالی تو ہم کیا کرتے ہیں؟ تراویح کی نماز پڑھتے ہیں کہ نہیں؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی نہ پڑھائے تھے نماز تراویح، بولے تھے کیا کہ واجب ہے ہماری امت پہ؟ انہوں نے تو تیسرے دن پڑھانے ہی نہیں گئے تھے، لیکن عمر رضی اللہ عنہ نے اس کو کیا کر دیا؟ واجب کر دیا، مطلب بول دیا کہ ہاں پڑھنا ہی ہے ہر مسلمان کو، سب لوگ پڑھو، تو پڑھتے گئے تو کیا ہو گیا؟ وہ سب لوگ کیا کر لیے؟ اپنی سنت میں شامل کر لیا گیا، وہ سنت ہے۔ لوگ کہتے ہیں واجب ہے واجب ہے، واجب تو تبھی ہوتا جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیسرے دن بھی پڑھاتے اور کہتے کہ تم سب پڑھتے رہنا، ہے باجی نا؟ کون سی بار بار نماز ہوتی ہے؟ تراویح کی جو تراویح نماز ہوتی ہے نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم 2 دن پڑھائے تھے، لیکن تیسرے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے سے باہر نہیں آئے پڑھانے کے لیے۔ سب صحابہ کرام ویٹ کر رہے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے تو ہم تہجد کی نماز مطلب قیام اللیل کریں گے، لیکن صحابہ کرام ویٹ کرتے رہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں آئے۔ صبح پوچھا گیا کہ آپ تو نہیں آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تو ویٹ کر رہے تھے، تو آپ خاموش رہے کیونکہ آپ نہیں چاہتے تھے کہ امت کو کیا ہے کہ اس مشکلات میں ڈالے کہ تراویح کی نماز پڑھے وہ۔ تو پھر بعد میں صحابہ کرام اچھا عمل ہے، انہوں نے کہا 2 دن پڑھایا تو اچھا عمل ہوا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 2 دن پڑھائے مطلب اچھا عمل تھا، انہوں نے نہیں روکا تھا مطلب اچھا عمل تھا، لیکن واجب نہیں کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ضروری ہی ہے، ایسا نہیں کہا۔ جیسے نماز ضروری ہے عشاء کی نماز، لیکن قیام اللیل رات بھر جاگنا ضروری ہے کیا نماز پڑھنا؟ آپ 2 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں، 4 رکعت بھی پڑھ سکتے ہیں، 8 بھی پڑھ سکتے ہیں، 20 بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے سے کیا ہو گیا؟ وہ 20 رکعت پڑھنے کے لیے بولے، چلو میں تم لوگوں سب کو ملا دیے، الگ الگ لوگ پڑھ رہے تھے نماز، الگ الگ گروپ بنا کے قیام اللیل کر رہے تھے، تو انہوں نے دیکھا سب الگ الگ پڑھ رہے ہیں، اس لیے انہوں نے کہا کہ چلو سب کو میں نماز پڑھاتا ہوں تراویح کی، اور انہوں نے 20 رکعت اسٹارٹ کر دیا، تو اس ٹائم سے 20 رکعت پڑھا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر وہ سنت مرفوع حدیث سے ثابت ہوتا تو کیا ہوتا؟ آپ سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ہم اس کو، ہے نا؟ اگر کوئی سنت ہے جو حدیث مقطوع سے ثابت ہو یا موقوف سے، اگر وہ کوئی سنت ہے جو موقوف حدیث سے ثابت کیا گیا ہو، مطلب کوئی محدثین ہے یا فقہائے کرام ہے جو کیا نکالتے ہیں؟ مسائل لکھتے ہیں نا، اگر انہوں نے موقوف حدیث لیا، موقوف حدیث مطلب جو موقوف حدیث بھی صحیح حدیث ہوتی ہے، کیونکہ صحابہ سب کیا ہوتے ہیں؟ عادل ہوتے ہیں، کبھی وہ جھوٹ نہیں بولتے ہیں صحابہ کرام رضی اللہ عنہ۔ تو اگر انس رضی اللہ عنہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کرتے ہوئے دیکھا ہے، اگر عائشہ رضی اللہ عنہ فرما رہی ہے کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کرتے ہوئے دیکھا ہے، تو حدیث کا معنی جو ہے وہ کرتے ہوئے دیکھا ہے وہ بتا رہے ہیں، تو وہاں تو ختم ہو گئی، سند تو ختم ہو گئی، آخری سند کہاں تک پہنچی؟ عائشہ رضی اللہ عنہ تک پہنچی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسا نہیں آئے گا وہاں قول رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا نہیں آئے گا، وہاں یہ آ رہا ہے کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کرتے ہوئے دیکھا، تو وہاں سند کہاں ختم ہو گئی؟ صحابی پہ ختم ہو رہی ہے، صحابہ صحابیات پہ ختم ہو رہی ہے، تو وہ سنت کیا ہے؟ موقوف ہوگی، کیونکہ وہ کہاں سے لی گئی ہے؟ موقوف حدیث سے لی گئی ہے، تو وہ موقوف کیا ہوگی؟ سنت جو ہوگی وہ سنت کیا ہوگی؟ ہے نا؟ کس سے لی گئی ہوگی؟ صحابہ کرام سے لی گئی ہوگی، تو اس کو کیا کہیں گے ہم؟ ہے نا؟ سنت صحابہ رضی اللہ عنہم کہیں گے، سنت صحابہ کہیں گے اس کو۔ اگر کوئی سنت جو ہے حدیث مقطوع سے لی گئی ہے، مقطوع کہاں تک پہنچتی سند؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر تابعین تک تابعین تک تابعین سوری تک، ہے نا؟ تابعین تک جائے گی، تو لہٰذا وہ سنت اگر اس حدیث سے لی گئی ہے تو وہ سنت جو ہے، جو طریقہ کار جو ہے جس سے مسلمانوں کو یہ کرنے کا حکم دیا گیا ہو یا اس سے منع کیا گیا ہو، تو اس کو کیا کہا جائے گا؟ ہے نا؟ حدیث کیا ہے؟ مقطوع سے لیا مقطوع گیا ہے، اس لیے اس کو سنت تابعین کہا جائے گا، سنت تابعین کہا جائے گا، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہوگا، وہ تابعین کہلائے گا۔ لہٰذا سنت وہ طریقہ کار ہے، وہ طریقہ ہے جس پہ عمل کرنے کا مسلمانوں کو حکم دیا گیا ہے یا کسی کام کرنے سے روکا گیا ہے۔ اب اس سے یہ مطلب باجی چلتا ہے کلاس کا کہ وقت ہو گیا ہے، ہم کلاس کا جی وقت بیٹا، ہو اوکے، تو میں یہ بتا رہی تھی، دیکھو اگزامپل ہے یہاں پر، اگزامپل آپ لوگ اس کو پڑھنا، ٹھیک ہے نا؟ یہ ہے
قبصہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں قبصہ رضی اللہ عنہ ایک فیمیل ہے نا، صحابیہ ہے. قبصہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ کیا ہوئے ہے نا، میرے گھر تشریف لائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہے نا کیا ہوا، لٹکی ہوئی مشکیزے کے ہے نا منہ سے کھڑے ہو کر پانی پیا. پھر میں مشکیزے کے ہے نا منہ کے پاس ہے نا جو بھی تھا منہ کے پاس کی جو مٹی تھی نا اس کو کیا کر لیا، انہوں نے کاٹ کے رکھ لیا. جہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشکیزے کو منہ لگایا تھا نا، اس جگہ کو انہوں نے کیا کر لیا، کاٹ کے رکھ لیا. اب یہ امام ترمذی کہتے ہیں کہ یہ حدیث ہے نا حسن صحیح غریب ہے. مطلب صرف قبصہ رضی اللہ عنہ ہے نا ان سے یہ مروی ہے، یہ حدیث انہوں نے ان سے لیا ہے. تو اب آپ دیکھیے یہاں پر ہے نا، یہاں پہ کوئی شرعی حکم ہے کیا؟ یہ انہوں نے کرتے ہوئے دیکھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن کیا یہ سنت ہے؟ سنت ہے کیا کھڑے ہو کر پانی پینا؟ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر پانی پیا نا، تو کیا یہ سنت ہے کیا؟ نہیں. سنت نہیں ہے یہ ہے نا. تو یہ حدیث تو ہے لیکن سنت نہیں ہے. صحابہ کرام صحابیات سے ہے یہ حدیث مروی کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کرتے ہوئے دیکھا، لیکن یہ سنت نہیں ہے. سمجھ میں آئی بات؟ جس حدیث سے کیا ہے سنت ثابت ہوتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہلاتا ہے. سمجھ میں آیا؟ لہٰذا یہ حدیث تو ہے لیکن یہ سنت نہیں ہے. اب دوسری حدیث ایک اور دیکھ لو، کیونکہ اس کو میں یہیں پہ ٹاپک کو اپن ختم کر رہے ہیں نا. ایک اور حدیث دیکھو، یہ بھی مرفوع حدیث ہے، یہ بھی صحابہ سے ہے. اس میں دیکھو باجی مجھے مرفوع اور مقفوع ایک بار سمجھا دیجیے. بیٹا یہ جو ہے نا اب کیا کریں گے، اب آپ جو ہے نا آڈیو سنیں گے بیٹا، ٹھیک ہے؟ اب آپ آڈیو سنیں گے نا تب کریں گے، یا پھر جس دن میں فائنل کلاس ریویژن لوں گی نا اس دن آپ کریں گے، ٹھیک ہے؟ اوکے ٹھیک ہے. اچھا ایک اور حدیث ہے کہ حضرت قتادہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھا کرتے تھے ہے نا، تو نماز پڑھتے پڑھتے کیا ہوتا تھا، اٹھا لیتے تھے امامہ کو. کون ہے یہ امامہ؟ زینب رضی اللہ عنہ، آپ کی بیٹی ہے زینب رضی اللہ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھی. ان کی جو بیٹی تھی ان کا نام تھا امامہ. تو امامہ رضی اللہ عنہ کو کیا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھا کرتے تھے تو اٹھا لیتے تھے امامہ کو، جو زینب رضی اللہ عنہ کی بیٹی تھی. زینب رضی اللہ عنہ جو شہزادی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. یعنی فرمایا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی حالت میں اپنی بیٹی کو اٹھا لیتے تھے. اور آگے ایک اور حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں یہ قتادہ سے ہے اور ابن عباس ہے نا، اس میں بھی یہ حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ فرمایا کرتے تو بچی کو رکھ دیا کرتے تھے، اور جب قیام فرماتے تھے تو بچی کو اٹھا لیا کرتے تھے. دیکھو یہ حدیث دکھ رہی ہے سامنے. تو آپ نے دیکھا اس حدیث میں آپ اپنی نواسی کو نماز کے درمیان میں اٹھا لیتے تھے اور رکھ دیتے تھے، پھر بعد میں سجدہ کرتے تھے تو. لیکن ایسا کرنا سنت نہیں ہے. ایسا کرنا سنت ہے کیا؟ اس کو صحابہ نے بھی نہیں اپنایا. صحابہ بھی ایسا کرتے تھے کہ اپنی نواسی کو، اپنے بیٹوں کو اٹھاتے تھے کیا؟ نہیں. صحابہ نے نہیں کیا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب سنت نہیں کہا جا سکتا اس کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے لیکن ہم باقی کسی نے اس کو پھر کیا ہے شرعی حکم نہیں بنا دیا گیا اس کو. تو یہ سنت نہیں ہے نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ کار تھا. ٹھیک ہے، سمجھ میں آئی بات؟ اب ایک حدیث اور دیکھتے ہیں. اس میں آپ دیکھیے کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ ہے نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ انسان کھڑے ہو کر پانی پیے. اب یہ حدیث میں دیکھیے حدثنا مطلب جو راوی ہے، بخاری کی حدیث ہے یہ، تو حدثنا مطلب مجھ سے روایت کیا، محمد ابن مسنہ نے حدثنا عبدل ہے نا، یہ
جو باقی سعید ہیں یہ سب کے نام دیے ہوئے ہیں آپ کو کن سے مروی ہوا، ٹھیک ہے یہ، لیکن جو بات ہے جو متن ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے بتا رہی ہوں کہ انس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ انسان کھڑے ہو کر پانی پیے۔ تو جب وہ بتا رہے تھے، کون بتا رہے تھے؟ انس رضی اللہ عنہ بتا رہے تھے، ہے نا؟ تو قتادہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا ان قتادتا، ہے نا، ان انسن، تو قتادہ رضی اللہ عنہ نے کسی کی قتادہ امام قتادہ ہے نا، قتادہ نے انس سے پوچھا، انس رضی اللہ عنہ سے، کہ کیا پوچھا؟ انہوں نے پوچھا کہ ہم کھانا کیسے کھائیں، پھر کھانے کے بارے میں کیا ہے؟ ابھی تو آپ بتا دیے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ دیکھو یہ شرعی حکم ہے، یہ جو حدیث ہے وہ کیا ہے؟ اس سے شرعی حکم نکلی ہے، شرعی حکم نکلا یہاں پر کہ کوئی انسان کھڑے ہو کر منع فرما دیا گیا، کھڑے ہو کر کوئی پانی نہ پیے، نہ ہاں نہیں مطلب نہ منع فرما دیا گیا، ٹھیک ہے، منع فرما دیا گیا۔ شرعی حکم ہے کہ کوئی بندہ جو کوئی انسان کھڑا ہو کر پانی پیے، اس سے منع فرما دیا۔ تو قتادہ پھر کہتے ہیں کہ ہم نے پوچھا تو کھانے کے بارے میں کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا وہ زیادہ برا یا خبیث ہے۔ اگر تم پانی کو نہیں پی رہے ہو کھڑے ہو کر تو کھانا کھانا تو اور بھی برا اور خبیث کام ہے۔ تو آپ یہاں سے سمجھیے اس حدیث سے کیا نکالا گیا؟ سنت بیان ہوتی ہے، اس سے کیا ہے؟ یہ سنت ثابت ہوتی ہے۔ تو ہر حدیث جو ہے سنت نہیں ہے، جیسے اس سے پہلے والی حدیث جو میں نے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نواسی کو نماز کی حالت میں اٹھا لیتے تھے، پھر سجدہ کرتے تھے تو ان کو بازو میں بٹھا دیتے تھے، پھر اٹھتے تھے قیام کرتے تھے تو پھر اٹھا لیتے تھے، تو وہ اس سے کوئی حکم نہیں نکلا، سنت کا حکم شرعی حکم نہیں ہے، وہ سنت ثابت نہیں ہوتا اپنے کو، شرعی حکم نہیں ہے، مطلب شرعی حکم جس سے نکلا ہے وہ سنت کہلائے گا۔ اوکے، یہ والا کیا ہے؟ شرعی حکم نکلا ہے کہ کوئی مسلمان جو ہے، مومن جو ہے، کھڑے ہو کر پانی نہ نکلے، حکم ہے یہ شرعی، ہے نا، لیکن گناہ نہیں ہے، لیکن حکم ہے لیکن گناہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی چیز ایسی ہوتی ہے جو واجب ہو جاتی ہے، جس کو نہیں کرے تو گناہ ہو جاتا ہے نا، کچھ ہوتی ہے جو کیول ہے، حکم ہے، مانو تو مانو، نہیں مانو تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ تو بیٹھ کر پانی پینا چاہیے، کھانا بھی بیٹھ کر کھانا چاہیے، یہ اس حدیث سے نکلتا ہے کہ کھانا تو اس سے بھی بڑا زیادہ احترام کرنا چاہیے، مطلب ہے نا، زیادہ خبیث ہے وہ کہ تم کھڑے ہو کر کھانا کھا رہے ہو، تو یہ کیا ہے نا، ایسی حدیث ہے جس سے کیا نکلا ہے؟ شرعی حکم ہوا ہے، اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ سنت کہتے ہیں۔ سنت اور حدیث میں ڈفرنس پتہ چلا؟ جی باجی۔ سب کو سمجھ میں آیا؟ ایسی حدیث جس سے شرعی حکم نکلتا ہے اسے سنت کہتے ہیں، ہر حدیث سنت نہیں ہے، اوکے، ہر حدیث سے شرعی حکم نہیں نکلتا ہے، لیکن وہ حدیث تو ہے، لیکن اس سے شرعی حکم نہیں نکلتا ہے۔ تو حدیث کیا ہے اور سنت کیا ہے، یہ اس سے سمجھ میں آیا اپنے کو۔ ایک چیز اور ہوتی ہے، ایک اشر ہوتی ہے، ایک خبر ہوتی ہے اور ایک حدیث ہوتی ہے، ان تینوں میں کیا ڈفرنس ہے؟ ٹھیک ہے، تو یہ اگلی کلاس میں لیں گے، ابھی ہم کیا لے لیتے ہیں؟ دعا لے لیتے ہیں نا، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھو، یہ تینوں حدیث جو میں نے بیان کی نا، وہ تینوں یہاں لکھا ہوا ہے، باجی اس کو یاد کر رہے ہیں؟ نہیں آپ یاد نہیں کرنا ہے، کیول آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ اگر میں بولتی ہوں کہ ہے نا سنت، ہر حدیث سنت ہوتی ہے، ٹرو فالس، صحیح ہے غلط ہے؟ ہر غلط حدیث سنت ہوتی ہے تو غلط کیا ہے ہوگا؟ فالس، غلط ہے یہ۔ تو بس ایسے ہی کوشچن آئیں گے، ایسا کچھ نہیں آئے گا، ٹھیک ہے، اس ٹائپ کے جی کوشچن باجی۔ آئیں گے، بہت ایزی آئیں گے آپ کو۔ میں پوچھوں گی کہ حدیث متواتر کیا ہوتی ہے؟ متواتر کیا ہوتی ہے؟ حدیث متواتر پڑھائی تھی میں اس کے پہلے، حدیث متواتر آپ لوگ سب لوگ سنیں کیا؟ آڈیو سب لوگ سنیں؟ آڈیو پچھلے کلاس کی آڈیو سنیں آپ لوگ؟ گروپ میں آئی تھی؟ نہیں استاذہ۔ اچھا، خزینہ جو پلے لسٹ ہے نا بیٹا، پلے لسٹ شیئر کر دو بیٹا، حدیث کی تین آڈیو بن گئی ہے شاید، جی باجی۔ خزینہ ہے نا، پلے لسٹ شیئر کر دو گروپ میں، تو آپ لوگ پلے لسٹ دیکھ لینا، تینوں آڈیو آ جائے گی، اور یہ جو ہے کل تک انشاءاللہ یہ بھی آ جائے گی، ٹھیک ہے۔
इंशाल्लाह ताला। चलो अब दुआ के लिए कौन है, आ गई क्या? आ गई जी बाजी? बाजी आए अल्हम्दुलिल्लाह। जी बाजी, छोटी सी दुआ करा दीजिए इंशाल्लाह ताला, ठीक है? जी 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 इंशाल्लाह। और मजलिस के खात्मे की दुआ भी करा दीजिएगा, जी ठीक है? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाजी आवाज आ रही है मेरी क्लियर? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तवक्कलतु अलल हय्यिल्लज़ी ला यमूत। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यत्तखिज़ वलदा वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्क वलम यकुल लहू वलिय्युम मिनज़-ज़ुल्लि वकब्बिरहु तकबीरा। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दरूद शरीफ पढ़िए सब। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। रब्बना रब्बना वक्तुबना माअश शाहिदीन। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कुल्लु व लकश शुक्र कुल्लु व लकल हम्दु बिल ईमान व लकल हम्दु बिल ईमान व लकल हम्दु बिल कुरानिल अज़ीम व लकल हम्दु अला कुल्ली हाल। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा हदैतना बिल कुरानिल अज़ीम व अल्लमतनल हिकमत बिल कुरानिल अज़ीम वअदखिलनल जन्नत बिल कुरानिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु अंता नूरुस समावाति वल अर्ज़ व मन फीहिन्न। अल्लाहुम्मा नव्विर कुलूबना बिल कुरान व ज़य्यिन अखलाकना बिल कुरान व नज्जिना मिनन नारि बिल कुरान व अदखिलनल जन्नत बिल कुरान। रब्बना रब्बना ला तुज़िग कुलूबना बाद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब इन्नका अंतल वहाब। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका ईमानन कामिलन व यकीनन सादिकन व रिज़्क़न वासिअन व क़ल्बन ख़ाशिअन व लिसानन ज़ाकिरन व कसबन हलालन तय्यिबन व तौबतन नसूहा व तौबतन क़ब्लल मौत व राहतन इंदल मौत व मग़फ़िरतन व रहमतन बादल मौत वल अफ़्व इंदल हिसाब वल फ़ौज़ बिल जन्नति वन नजात मिनन नार बिरहमतिका या अज़ीज़ु या गफ़्फ़ार। रब्बि ज़िदनी इल्मन व अल्हिक़नी बिस्सॉलिहीन। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुनिन वजअलना लिल मुत्तक़ीना इमामा। अल्लाहुम्मा अरहमना अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना ज़ुनूबना या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना व लिल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात वल अहयाए मिनहुम वल अमवात। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार व क़िना अज़ाबल क़ब्र व क़िना अज़ाबल हश्र व क़िना अज़ाबल हरीक़ व क़िना अज़ाबल हुतमा व क़िना अज़ाबल मीज़ान व क़िना अज़ाबल पुलसिरात वअदखिलनल जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ु या गफ़्फ़ार। रब्बिरहमुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिरहमुमा कमा रब्बयानी सगीरा। ऐसा तो जमीनों आसमानों को बगैर सुतूनों के थामने वाले रब, ए टूटी हड्डी के जोड़ने वाले रब, ए माँ के पेट में बच्चे को रोजी देने वाले परवरदिगार।
نہ ہوتے ہوئے کاموں کو کر دینے والے پروردگار، اے ناممکن کو ممکن بنا دینے والے، اے گٹھلی اور دانے کو پھاڑنے والے، اے قرآن مجید کو نازل کرنے والے پروردگار، اے رات کے بعد دن اور دن کے بعد رات کو چلانے والے، چاند کے بعد سورج اور سورج کے بعد چاند کو لانے والے رب العالمین، اے تمام جہانوں کے پروردگار، اے پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور کر دینے والے مولا، اے غمزدوں کے راحت رساں، اے فریاد کرنے والوں کی فریاد کو سننے والے، اے بے کسوں کے سہارے، اے بیماروں کو شفا دینے والے اللہ، اے دعا مانگنے والوں کی دعاؤں کو قبول کرنے والے پروردگار، اے 70 ماہوں سے بھی کئی زیادہ محبت رکھنے والے آقا الحاکمین، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اللہ، اے اللہ ہم نے جو گناہ جان کر کیے اللہ، جو انجانے میں کیے ہیں، جو قصدن کیے اللہ، جو سہون گناہ کیے اللہ، جو صغیرہ گناہ کیے اللہ، جو کبیرہ گناہ کیے اللہ، ہم نے جو رات کے اندھیرے میں کیے اللہ، جو دن کے اجالے میں کیے اللہ، ان سب کو تو اپنے دریائے رحمت سے معاف فرما دے اللہ، اے اللہ ہم نے گناہ کر کر کے آپ کو ناراض کر دیا ہے اللہ، آپ ہم سے ناراض ہو گئے تو ہم کہاں جائیں گے مولا، مولا ہم تو جہنم کی گھاٹیوں میں پھینک دیے جائیں گے، اللہ رب العالمین آپ ہم سے راضی ہو جائیے مولا، مولا آپ ہم سے راضی ہو جائیے اللہ، اللہ ہم تو دنیا طلبی کا شکار ہو چکے ہیں اللہ، اس کے یقین میں بن چکے ہیں اللہ، اسی کے اندر ہم نے اپنی ساری صلاحیتوں کو ضائع کر دیا ہے اللہ، اے اللہ اس جرم عظیم کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دے، اے رب ہم سر سے لے کر پیر تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ، سراپا لغزشوں سے لبریز ہے اللہ، ہم نے اپنی ساری زندگی نفس کی غلامی میں گزار دی اللہ، خواہشات کی اتباع میں گزار دی اللہ، زندگی کا قیمتی سرمایہ دنیا ہی کے لہو لعاب میں ختم ہو گیا مولا، یہ ہماری زندگی کا سب سے بڑا جرم ہے اللہ، ہمارے اس جرم کو اپنے گناہوں سے اللہ، ہمارے اس جرم کو اپنے فضل و کرم سے، اپنے احسان و کرم سے معاف فرما دے، اے رب العالمین تیرے در کے سوا کوئی در نہیں ہے اللہ ہمارا اللہ، ایک بار تیری رحمت کا دروازہ کھول دے مولا، مولا ایک بار تیری مغفرت کا دروازہ کھول دے، اے رب العالمین ایک بار تیری ہدایت کا دروازہ کھول دے مولا، مولا صبح کی زندگی تو نکل چکی ہے اللہ، اب تو صرف شام ہی کی زندگی باقی رہ گئی ہے اللہ رب العالمین، اس باقیہ زندگی میں تو ہم کو ہدایت دے دے مولا، مولا روز زندگی کا ایک ایک دن کم ہوتا جا رہا ہے، قبر کا گڑھا قریب آتا جا رہا ہے مولا، قبر کی تنہائی قریب آتی جا رہی ہے اللہ، اب تو ہم کو ہدایت دے دے اللہ، تیری ہدایت کے بغیر ہم بہت محتاج ہیں مولا، مولا ہم سب کو بھرپور ہدایت کی دولت سے مالا مال کر دے مولا، اس دعا میں شامل ہونے والی اللہ، اس کلاس سے جڑنے والی تمام بہنوں کو ہدایت کے نورانی راستے پر چلا لے اللہ، دلالت اور گمراہی کے تاریک راستوں سے ہٹا دے مولا، ہم کو سچی توبہ کی توفیق دے دے، ہم کو ثابت قدمی عطا فرما اللہ، تیری عبادت میں جو ہم نے کوتاہیاں کی ہیں اللہ، جو غفلتیں برتی ہیں اللہ، تو ہم کو معاف فرما دے اللہ، ہم گنہگار ہیں، ہم خطا کار ہیں اللہ، جیسے بھی ہے اللہ تیرے بندے ہیں اللہ، اللہ ہم کو نادان سمجھ کے معاف فرما دے اللہ، ایک بار ہمارے گناہوں کے دفتروں پر تیری معافی کا قلم پھیر دے مولا، ہم کو دنیا کی رسوائی اور آخرت کے عذاب سے بچا لینا اللہ، ہم تیری پناہ میں آتے ہیں اللہ، تیری نعمتوں کے زوال سے اللہ، تیری عطا کردہ عافیت کے بدل جانے سے اللہ، تیری سزا کے اچانک وارد ہو جانے سے اللہ، اے اللہ، اے اللہ ہم کو قرض کے بوجھ تلے دب جانے سے بچا لینا اللہ، بدبختی کی گرفت سے بچا لے اللہ، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں اللہ، لا علاج بیماریوں سے تو ہماری حفاظت فرما اللہ، ہمارے گھروں سے دین کے دائی پیدا فرما، عالم فاضل حافظ پیدا فرما اللہ،
शैतान और नफ्स ने हमको बहुत बहकाया है अल्लाह। आइंदा हमको उनके मकरो फरेब से बचा लेना अल्लाह। तेरे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत कूट कूट कर हमारे दिलों में भर दे अल्लाह। इस गंदी दुनिया से हमको बेरगबती दे दे, हमारे दिलों को इखलास के साथ तेरे दीन की तरफ फेर दे अल्लाह। हमको सच्चा पक्का मुसलमान बना दे अल्लाह। हमको नमाज सही पढ़ने वाले बना दे, हमारी नमाजों में खुशू पैदा फरमा दे अल्लाह। हमने ये खाली हाथ तेरी तरफ फैलाए हुए हैं मौला। मौला तमाम बहने अल्लाह, जुमा का दिन है अल्लाह, असर मगरिब के बीच की दुआ है अल्लाह। अल्लाह हमारी इस दुआ में जान डाल दे अल्लाह, ये दुआ कबूल फरमा ले अल्लाह। ये हाथ गिरने से पहले पहले मगफरत के फैसले फरमा देना अल्लाह। अल्लाह तू तो बादशाहों का बादशाह है, तू तो हाकिमों का हाकिम है अल्लाह। हम तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद चाहते हैं अल्लाह। अल्लाह अल्लाह हम तो सर से लेकर पैर तक गुनाहों में डूबे हुए हैं अल्लाह। डूबा हुआ खुद कहाँ से निकल सकता है मौला। मौला तू अपनी रहमत की रस्सी डाल कर निकाल ले हमको अल्लाह। हिदायत के नूरानी रास्ते पर चला दे, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चला दे, जन्नत वाले रास्ते पर चला दे, सिरात मुस्तकीम वाले रास्ते पर चला दे अल्लाह। अल्लाह शिर्क करने से तू हमारी हिफाजत फरमा अल्लाह। शिर्क करने वालों की मगफिरत नहीं होती अल्लाह, हर तरह के शिर्क से हमारी हिफाजत फरमा दे अल्लाह। अल्लाह आपने हमको इतनी बेशुमार नेमतें अता की है, हमने उन नेमतों की कभी कदर नहीं की अल्लाह। हमको शुक्र करने वाला बना दे अल्लाह। इस जमीन और आसमान की हर मखलूक, इंसान, जिन, पेड़ पौधे, चाहे पहाड़, चरिंद परिंद, जानवर, चूंटी, सब के सब आपकी पाकी बयान करते हैं अल्लाह। हम भी उनके साथ आपकी हम्दो सना बयान करें अल्लाह। आपकी शान तो आली शान है, आप अपने आप में महमूद है अल्लाह। आप तो समद है अल्लाह, आपको किसी की कोई जरूरत नहीं है अल्लाह। आप तो गनी है अल्लाह, आपकी कोई हाजत नहीं है अल्लाह। आपका नूर तो जमीन और आसमान में फैला हुआ है अल्लाह। हमको इस हाल में मौत देना जब आप हमसे राजी राजी हो अल्लाह। अपनी रहमत वाले फरिश्ते हमारी रूह कब्ज करने के लिए भेजना अल्लाह। हमारी रूहों को आला इल्लीन में जगह इनायत फरमाना अल्लाह। अल्लाह जो इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं अल्लाह, आज वो मनो मिट्टी के नीचे दब चुके हैं अल्लाह, उन सब की मग़फ़िरत फरमाना अल्लाह। अल्लाह हमारे माँ बाप, हमारे बुजुर्ग, हमारे अजीज व अकारीब, हमारे रिश्तेदार, उम्मत के तमाम मुसलमानों की कब्रों पर से अज़ाब कब्र हो तो हटा देना अल्लाह। उनकी कब्रों को नूर से मुनव्वर कर देना अल्लाह। उनकी कब्रों को जन्नत का बाग बना देना, उनके दर्जात बुलंद फरमा देना, उनको बेहतरीन मकाम अता फरमाना अल्लाह। उनको करवट करवट जन्नत नसीब फरमाना। ए रब्बुल आलमीन, हमें भी इस गड़े में एक दिन जरूर जाना है अल्लाह। हम तो अब तो हमारी आंखों पर से गफलत के पर्दे हटा दे अल्लाह, आखिरत की तैयारी में मसरूफ कर दे अल्लाह। दुनिया के 2 दिन की सफर की तैयारी हम कितने दिनों पहले से करते हैं अल्लाह, आखिरत के इतने लंबे सफर की तैयारी हमने कुछ भी नहीं की है। मौला खास करके इस उम्मत के जवानों को हिदायत दे दे इलाही। हम जवान बूढ़े होने का इंतजार करते हैं अल्लाह, तू तो जिसे चाहे जब चाहे उठा सकता है। ऐ अल्लाह रब्बुल आलमीन, एक एक उम्मती को आखिरत की फिक्र करने वाले बना दे अल्लाह। ऐ अल्लाह कलमे वाला यकीन, कलमे वाली जिंदगी और कलमे वाली मौत नसीब फरमाना। ऐ अल्लाह जिक्र करने वाली जबान और शुक्र करने वाला दिल अता फरमा। अल्लाह जो बीमार हैं उनको कामिल दर्जे की शिफा अता फरमा। जो बहनें हमको दुआओं के लिए कहती हैं, हमेशा कहती हैं दुआओं में याद रखना अल्लाह। अल्लाह उन सब के जायज मकासद को तू पूरा फरमा दे अल्लाह। जो बे औलाद है उनको नेक औलाद अता फरमा। ऐ अल्लाह जो औलाद वालियां हैं उनकी औलादों को नेक और साले बना दे। हमें ऐसे अमाल की तौफीक दे कि तेरी रहमत जोश में आ जाए। ऐ रब्बुल इज्जत ऐसा यकीन दे कि मुश्किलें आसान लगने लगे अल्लाह। अल्लाह
ہمیں اللہ عبادتوں کی لذت نصیب فرما، ہمارے گھروں میں اپنی خصوصی رحمتوں کا نزول فرما دے اللہ۔ اے اللہ رب العالمین، ہمارے حضور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھلائی کی خاطر جو جو کچھ مانگا ہے اللہ، اس میں تو ہمارا حصہ مقرر فرما، اور جن جن برائیوں اور شر سے پناہ چاہیے اللہ، ان سے تو ہماری حفاظت فرما دے اللہ۔ اے اللہ رب العزت، ہم نے تو اپنی حیثیت کے مطابق مانگا ہے اللہ، ہم کو وقت اجازت نہیں دیتا اللہ۔ اللہ تو اپنی شایان شان کے مطابق عطا فرما دے، جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما دے اللہ۔ میں اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما دے اللہ، ہمارے بخشش کے فیصلے فرما دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا محمدا ما هو آله سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ جزاک اللہ خیر، بہت پیاری دعا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کے حق میں ہر ایک الفاظ کو قبول فرما لے، آمین یا رب آمین۔ العالمین۔